انا ملتي اسلاميه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسن اور سنانے سے قبل ایک مرتبہ جھوم جھوم کر درود شریف پڑھنے پڑھنے بابا سے بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب نہ کوئی سہارا ملے جب نہ کوئی سہارا ملے جب نہ کوئی سہارا ملے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. جب نہ کوئی سہارا ملے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. جب نہ کوئی سہارا ملے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. جب نہ کوئی سہارا ملے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. کام جب نادا سے چلے کام جب نادا سے چلے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. جب نہ کوئی سہارا ملے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. چند دن کا ٹھکانہ ہے یہ اور ایک قید خانہ ہے یہ. چند دن کا ٹھکانہ ہے یہ اور ایک قید خانہ ہے یہ. ساری دنیا سے منہ موڑ کر ساری دنیا سے منہ موڑ کر مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. کام جب نہ دوا سے چلے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. چند دن کا ٹھکانہ ہے یہ اور ایک قید خانہ ہے یہ. چند دن کا ٹھکانہ ہے یہ اور ایک قید خانہ ہے یہ. میں بتاتا ہوں کیا کیجیے میں بتاتا ہوں کیا کیجیے. مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. کام جب نہ دوا سے چلے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. کہیں گے اور نبی اذہبوا الی غیری کہیں گے اور نبی اذہبوا الی غیری. میرے نبی کے زبا پر آنا لا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا. میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے حسن حسین کا جنت میں بستر ہوگا. نفسی نفسی کا ہوگا سما جب نہ ہوگا کوئی مہربان. نفسی نفسی کا ہوگا سما جب نہ ہوگا کوئی مہربان. انبیاء بھی یہ فرمائیں گے انبیاء بھی یہ فرمائیں گے انبیاء بھی یہ فرمائیں گے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. کام جب نہ دوا سے چلے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا گواہ ہے یہی حال آپ کا ہوگا. نفسی نفسی کا ہوگا سما جب نہ ہوگا کوئی مہربان. نفسی نفسی کا ہوگا سما جب نہ ہوگا کوئی مہربان. انبیاء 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 بھی یہ فرمائیں گے انبیاء بھی یہ فرمائیں گے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. کام جب نہ دوا سے چلے مصطفیٰ کی طرف دیکھیے. مشکلوں میں یہ کام آئے گا
है बन जाएगा, मुश्किलों में ये काम आएगा। काम बिगड़ा है बन जाएगा, मैं बताता हूँ क्या कीजिए, मैं बताता हूँ क्या कीजिए, मुस्तफा की तरफ देखिए। काम जब ना दवा से चले, मुस्तफा की तरफ देखिए। हुस्न यूसुफ़ कटी अंगुष्ट समा, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब, ये सहाबा कैलान है। सुन्नते मुस्तफा जान है, ये सहाबा कैलान है। सुन्नते मुस्तफा जान है, जंग जीती हम इस बात से, जंग जीती हम इस बात से, मुस्तफा की तरफ देखिए। काम जब ना दवा से चले, मुस्तफा की तरफ देखिए। है वसीला बड़ा मोतबल, जल्द पहुँचूंगा तैबानगर। है वसीला बड़ा मोतबल, जल्द पहुँचे ये तैबानगर। मेरे ख्वाजा के अजमेर से, मेरे ख्वाजा के अजमेर से, मुस्तफा की तरफ देखिए। काम जब ना दवा से चले, मुस्तफा की तरफ देखिए।